پرانا غزل ہے برجیش بھائی سنیے گا بہت اچھی غزل ہم لوگ قریب تین بجے رات بیٹھ کر کے لکھے مکھڑا اور ایک سیکنڈ مکھڑا سنا سنا میں جانتا ہوں مروز بھائی کیونکہ ہم بھی آپ کے مزاج کے ہی ہیں بس بات یہ ہے کہ پتا ہوا ہوں بندن سر کون سی پیا جب میں نے غزل لکھی ہے تو مطلب ایسا ہی لکھوں گا کون سی بھائی پیتے ہیں لوگ لیکن پینے میں بھی بہت ساری باتیں ہوتی ہیں تو یہ ہمارے بنجو بھائی کو انہوں نے لکھا ہے پورا لکھیں گے لیجیے لیجیے کون سی پیا جائے پیا جائے سوچنا ضروری کون سی پیا سوچنا ضروری ہے